أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، خالق السماوات والأرضين، ثم الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما بقية الله في الأرضين، أرواحنا لتراب مقدمه الفدا، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد، واللعنة الدائمة السرمدية على أعدائهم وقتلتهم وغاص بحقوقهم ومنكر فضائلهم ومناقبهم من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم، وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، صدق الله العلي العظيم. دعائے ابو حمزہ صومالی کے ذیل میں ہماری گفتگو جاری ہے، اور ہم ان موضوعات کو لینا چاہتے ہیں جو امام علیہ الصلاۃ والسلام نے اس دعا کے ذریعے سے ہم تک پہنچائے. وہ کئی جتنے بھی موضوعات ہیں وہ بحر لا یتناہی ہیں، مگر ان کو مختصر مختصر اشارتاً میں کوشش کرتا ہوں کہ ہر قسم میں آپ کی خدمت میں ایک نئی چیز آپ کی خدمت میں پیش کروں جو امام نے جس کی طرف اشارہ کیا ہے. ہم نے بہت سی چیزیں سنی ہیں، مثلا نفس کے بارے میں کہ کیا نفس ہے اور کیا ترجمہ نفس اور یہ سب چیزیں، مگر سوال یہ ہے نفس کا مطلب کیا ہے؟ نفس کا مطلب یہ ہے خود ذات، خود کی ذات کو نفس کہتے ہیں. تو اب علماء علم نفسیات جو ہیں، سائیکالوجسٹ ہیں، انہوں نے اس نفس کی تشریح یوں کی ہے کہ نفس کیسے پیدا ہوا. وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ ہمارے اندر دو بدن ہیں، ایک زندہ بدن ہے جس کا نام روح ہے، روح زندگی ہی زندگی ہے، اور ہمارا مادی بدن اور ہمارا مٹیریل بدن وہ مردہ ہی مردہ ہے. اس مردہ اور اس زندہ بدن جو روح ہے، اس کو ملانے میں بہت وقت لگا ہے، اور روایت میں یہ ہے کہ جب روح خداوند عالم پھونک رہا تھا جناب آدم کے بدن میں، اس مٹی کے بدن کے اندر جب روح پھونکی جا رہی تھی، تو کئی سو سال لگ گئے اس روح کو بدن میں سرایت کرنے میں. یہ بہت وقت لگ گیا تھا کہ کس طریقے سے تدریجن یہ روح ہمارے بدن میں داخل ہوئی. علماء علم نفسیات کہتے ہیں کہ جب مردہ بدن میں زندہ روح داخل ہوتی ہے تو ایک تیسری مخلوق بن جاتی ہے جس کو نفس کہتے ہیں، یعنی خود کی ذات، خودی جسے کہتے ہیں، خود کی ذات، اس کو نفس کہتے ہیں. مگر یہ نفس بھی ڈپارٹمنٹلائزڈ ہے، یعنی اس کے بھی بہت سارے اقسام ہیں. مثلا جیسے ہمارا بدن ہے، اس میں سر بھی ہے، اس میں سینہ بھی ہے، اس میں ہاتھ بھی ہیں، اس میں پیر بھی ہیں، ویسے ہی اس نفس کے اندر جو ہماری ذات ہے، ہماری نفس ہے، ہماری ہم خود ہیں، اس خود کے اندر بھی ہمارے پاس اقسام ہیں. کچھ سر کا کام کر رہے ہیں، کچھ پیروں کا کام، کچھ ہاتھ کا کام. تو یہ سارے جو ہیں ان کو ہم نفس سے تعبیر کرتے ہیں. اب آپ نے سنا ہوگا کہ ہمارے پاس بھی جو ہیں چار نفس ہیں یا تین نفس ہیں. مثلا ایک نفس بہت ہی مشہور ہے، نفس عمارہ،
جس کو ہم ہمیشہ کہتے رہتے ہیں کہ نفس امارہ بہت برا ہے. نفس امارہ دراصل خداوند عالم کوئی بھی چیز عطا کرتا ہے وہ سب نعمت ہی ہوتی ہے، وہ ہمارے لیے لازمی بھی ہوتی ہے اور ہماری دنیاوی کام کے لیے ضروری بھی ہوتی ہے. نفس امارہ بے شک اتنا ہیجان اس کے اندر ہے، اتنی انرجی اس کے اندر ہے، اتنی طاقت اس کے اندر ہے کہ پوری کائنات جو اب چل رہی ہے، بازار دنیا کا چل رہا ہے، لوگوں کی جو خواہشات چل رہی ہیں، جذبات چل رہے ہیں، یہ سب نفس امارہ کے ذیل میں ہیں. یہ نفس امارہ ایک نفس ہے، یہ حصہ ہے جو کہ ہمارے جذبات سے تعلق رکھتا ہے، ہماری لالچ سے تعلق رکھتا ہے، ہماری محبتوں سے تعلق رکھتا ہے، ہماری نفرتوں سے تعلق رکھتا ہے. نفس امارہ اگر سلب کر لیا جائے تو انسان بالکل ملک بن جائے گا، بالکل ملک. اب یہ روایت کیا میں پیش کروں کہ نبی داؤد بادشاہ تھے، وہ بیت المال سے اپنا خرچہ نہیں نکالتے تھے اور گورنمنٹ کی ٹرسٹ سے وہ کھانا نہیں کھاتے تھے، وہ اپنی زرہ بناتے تھے نبی داؤد، اور زرہ بنا کر بکواتے تھے بازار میں، اور بازار میں جب بک جاتا تھا تو پھر اس سے جو پیسہ آتا تھا اس سے وہ کھانا تناول فرماتے تھے، یعنی اپنی غذا اسی سے مہیا کرتے تھے. نبی داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ پروردگار عالم سے دعا کی، پروردگار یہ نفس جو ہے نا، اسی اگر تو، یہ نفس امارہ جو ہے اسی اگر تو ختم کر دے تو دنیا کے اندر یہ لالچ، یہ جگڑے، یہ فساد، یہ سب ختم ہو جائے. خداوند عالم نے نبی داؤد کی بات مان کر اس زمانے کے لوگوں میں اس دن کے لیے نفس امارہ کو خاموش کر دیا. یعنی وہ جیسے ایک سوئچ ہوتی ہے، لائٹ جل رہی ہو ایک روم کے اندر، وہ لائٹ آپ سوئچ آف کر دیں، ویسے اللہ نے، روایات کے یہ الفاظ ہیں جس کو میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو نبی داؤد کی تو عادت تھی روز زرہ بنا کر پھر اپنے غلاموں کو دیتے تھے، جا کے بیچ ڈالو. تو گئے بازار میں نبی داؤد کے غلام تاکہ وہاں پر زرہ بیچنے، تو دیکھا بازار میں کوئی ہے ہی نہیں، اور جتنے لوگ ہیں سب مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، عبادت کر رہے ہیں. پہلے دن نبی داؤد کی کو کھانے کے بغیر گزارنا پڑا، اس لیے کہ ان کی زرہ بکی نہیں. دوسرے دن بھی یہی ہوا، تیسرے دن بھی یہی ہوا. نبی داؤد نے کہا پروردگار یہ کیا ہو رہا ہے ان بندوں کو، کہ یہ بندے سب مسجد میں بیٹھ گئے ہیں، بازار ہی پورا پھیکا پڑ گیا. تو خداوند عالم نے کہا تو نے نہ کہا تھا کہ نفس امارہ کو ٹھنڈا کر دیا جائے تاکہ یہ لوگ جو ہے فتنہ و فساد سے بچ جائیں، نفس امارہ ہی کی تو وہ جیسے پورا بازار چل رہا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نفس امارہ حقیقت میں ایک بری شے نہیں ہے، دراصل ایک نعمت ہے، مگر البتہ اس میں اتنی انرجی زیادہ ہے کہ انسان اس کو غلط طریقے سے استعمال کر سکتا ہے، کیونکہ اس میں طاقت بہت زیادہ ہے، اس میں موومنٹ کی صلاحیت ہے، اس کے اندر ہیجان کی صلاحیت ہے، اس میں آدمی کو جذبات، وہ چیز ہی ایسی ہے کہ خود نبی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب اس زلیخا کے کیس میں پھنس گئے تھے تو انہوں نے کہا، قرآن مجید نے اس بات کو نقل کیا ہے، وما ابرئ نفسی، جب اس داو سے چھوٹ گئے تو وہ کہہ رہے تھے کہ وما ابرئ نفسی، میں اپنے نفس کی میں ستائش نہیں کر سکتا ہوں کہ میں نے خود کوشش کی اور میں بچ گیا اس داو سے، بلکہ ان النفس لامارہ بالسوء، نفس امارہ جو ہے وہ اتنا زبردست، اتنا طاقتور ہے کہ وہ برائی کی طرف لے کے جا سکتا ہے. الا ما رحم ربی، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے صرف خدا کی رحمت کی ضرورت ہوتی ہے، کہ ان ربی غفور الرحیم، اور میں بے شک میرا رب مغفرت کرنے والا بھی ہے اور رحم کرنے والا بھی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نفس امارہ جس کو ہم برا بلا کہتے ہیں کہ یہ برا ہے نعمت، البتہ اس کو استعمال کا طریقہ ہمیں جاننا ضروری ہے کہ تاکہ وہی جو انرجی ہم استعمال کرتے ہیں ہمارے گناہ میں استعمال ہو جاتی ہے اور برباد ہوتی ہے، وہ ہماری طاقت
اس کو اگر عبادت میں شامل کریں، اس کو اگر اہل بیت کی مجالس کے انعقاد میں ہم استعمال کریں، وہ انرجی جو ہوتی ہے اس کو ڈائیورٹ کر دیا جائے بجائے گناہوں کے اللہ کی اطاعت میں، بجائے نافرمانی کے اہل بیت کی محبت کی نشر کے اندر، تو وہی ایک نعمت بن جاتی ہے۔ تو معلوم یہ ہوا نفس عمارہ وہ ہے جس کی وجہ سے پورا دنیا کا بازار چل رہا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے سنا ہوگا نفس لوامہ، وہ نفس لوامہ کیا ہے؟ وہ ہماری ذات کا ایک اور حصہ ہے، وہ ایک اور طاقت ہے جس کو نفس لوامہ کہتے ہیں۔ نفس لوامہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ہے جب بھی نفس امارہ کی وجہ سے ہم لوگ مسٹیک کر جاتے ہیں، بھول کر جاتے ہیں، کسی کو برا بھلا کہہ دیا، کسی کی غیبت کر لی، یا کوئی ایسی چیز ہو گئی جو غلط تھی، تو ہمارا دل ہمیں نصیحت کرتا ہے، ہمیں ٹوکتا رہتا ہے، ہمیں کہتا ہے خبردار یہ کیا کر رہے ہو، یہ تم نے کیا کر دیا ہے، کیوں برا بھلا کہا، کیوں غصے میں آ گئے، کیوں یہ کام کیا۔ تو وہ ٹوکنے والا جو نفس ہے اس کو نفس لوامہ کہتے ہیں، یہ ہماری ذات کا ایک حصہ ہی ہے، یہ ہمارے خودی کا ایک دوسرا حصہ ہے جس کو نفس لوامہ کہتے ہیں۔ یہ علماء علم نفسیات نے اور سائیکولوجسٹ نے ان کے نام سے ہم کو سمجھایا ہے تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ وہ کون سی طاقت ہے اس نفس کے اندر جو الگ الگ ڈپارٹمنٹ بنے ہوئے ہیں کہ جس کی وجہ سے۔ اچھا، ایک اور نفس کی طرف قرآن مجید نے اشارہ فرمایا ہے کہ خداوند عالم نے کئی قسمیں کھائی ہیں، پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کہ خداوند عالم نے ایک نفس کے حصے پر الہام عطا کیا ہے، یعنی وہ ہمیشہ القا کرتا رہتا ہے، وہ ہمیشہ سمجھاتا رہتا ہے۔ آپ کبھی کوئی چیز سوچ رہے ہوتے ہیں، ایک نئی آئیڈیا آپ کو مل جاتی ہے، یہ الہامی ہدایت ہے جو خداوند عالم نے سب کے لیے رکھی ہے کہ آدمی فوراً برا بھلا سمجھ لیتا ہے، حالانکہ اسے اس چیز کا معلوم نہیں ہوتا۔ آپ کے دل میں خیال آتا ہے کہ یہ کام کرنا ٹھیک نہیں ہے، تو یہ کیسے آپ کو پتا کہ وہ کام کرنا ٹھیک نہیں ہے، حالانکہ وہ کام نیا ہوتا ہے، مگر آپ کا دل دھڑکنے لگتا ہے، آپ کا دل مانتا نہیں ہے کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ یہ دراصل نفس الہامی کا کام ہے، خداوند عالم ہر ایک کو نفس الہامی عطا کیا ہے، کہ نفس الہامی میں خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کہ اچھائی اور برائی سب اس نفس الہامی میں خداوند عالم نے سرایت کر دی ہے اور اس کے اندر ڈال دی ہے، لہذا وہ الہامی ذریعے سے آدمی پہچان لیتا ہے کہ یہ اچھا ہے یا برا ہے، اس کا دل کبھی منع کر دیتا ہے، یہ ایڈوانس گائیڈنس جسے کہتے ہیں، ایڈوانس میں خداوند عالم نے انسان کو ہدایت دی ہوئی ہے، یہ ہے نفس الہامی، یہ الہام کرتا رہتا ہے۔ اچھا، کچھ چیزیں ایسی ہیں نفس الہامی کی وہ عجیب ہیں، مثلاً کبھی آپ نے دیکھا ہوگا آپ صبح میں اٹھے ہیں، آپ کا موڈ بہت زیادہ اچھا ہے، بہت زیادہ اچھا ہے، تھوڑی دیر کے بعد آپ کو پتہ نہیں چلتا، مگر تھوڑی دیر کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے فلاں گڈ نیوز آئی ہے، فلاں اچھی خبر آئی ہے، تو یہ اچھی خبر آنے سے پہلے وہ نفس پکڑ لیتا ہے، وہ پڑھ لیتا ہے، کس چیز کی خوشی ہے آپ کو معلوم نہیں ہوتی، کس چیز کی بہت یہ آپ کا نفس اچھلتا رہتا ہے آپ کو پتہ نہیں ہوتا، مگر جب خوشخبری آتی ہے تو پتہ چلتا ہے آپ کا نفس پہلے سے اس بات کو سمجھ گیا تھا، یہ نفس الہامی کا کام ہے۔ ویسے ہی کبھی خدا نخواستہ ایک آدمی کو پتہ نہیں ہوتا، اس کا دل گھبرایا گھبرایا ہوتا ہے، کچھ دنوں کے بعد پھر وہ بری خبر آتی ہے جس کی وجہ سے اس دن دل گھبرایا ہوا تھا، تب آدمی کہتا ہے ہاں شاید اسی دن میرا دل بہت گھبرا رہا تھا، وہ بیچارہ مومن جو تھا اس کا انتقال ہو گیا، خدا اس پر رحم کرے۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ یہ کام بھی نفس الہامی کا ہے، نفس الہامی وہ نفس ہے کہ جس کے اندر دور کی چیزوں کا القا ہوتا ہے،
پتہ چل جاتا ہے، آدمی کسی کا دماغ پڑھ لیتا ہے یا نفس الہامی کے ذریعے سے۔ خلاصہ یہ بہت لمبا موضوع نہ ہو جائے، اس وجہ سے میں اس کو مختصر کر رہا ہوں۔ اور ایک اور ڈپارٹمنٹ ہے ہماری ذات کے اندر کا، ہمیں خودی کا، جس کو نفس مطمئنہ کہتے ہیں۔ نفس مطمئنہ کیا ہے؟ قرآن مجید میں خداوند عالم نے اس کی طرف بھی اشارہ کیا ہے، یا ایتہا النفس المطمئنہ، یہ نفس مطمئنہ، یہ ہر ایک کے پاس الگ الگ لیول پر ہوتا ہے، ہر ایک کے پاس الگ الگ لیول پر ہوتا ہے۔ نفس مطمئنہ حقیقت میں مخصوص ہے انبیاء اور اولیاء کے لیے اور اللہ کے نیک بندوں کے لیے، اس میں زندہ رہتا ہے۔ یعنی نفس مطمئنہ وہ نفس ہے کہ جب بھی آدمی کوئی نیکی کرتا ہوتا ہے تو اس کو شاباشی دیتا ہے کہ واہ واہ، تم نے بہت اچھا کام کیا، تم نے ڈونیشن دی امام باڑے کے اندر، بہت اچھا کام کیا، تم نے نیاز پکائی امام حسین کے اس میں شرکت کی نیاز کے اندر، بہت اچھا کام کیا، تم نے جلوس میں شرکت کی عزاداری امام حسین میں، بہت اچھا کام کیا۔ یہ جو اندر اندر، یہ ہم کو کیسے پتہ چلے کہ یہ نفس مطمئنہ ہم کو شاباشی دے رہا ہے؟ آپ کسی عمل کے بعد، اچھے عمل کے بعد جو آپ کو ٹھنڈک سی محسوس، جو قلب میں محسوس ہوتی ہے، وہ نفس مطمئنہ کی وجہ سے ہے۔ یہ جو ہم فضائل امیر المومنین سن کر، جو ہمارے دل سے وہ واہ نکل جاتا ہے، واہ واہ نکل جاتی ہے، یا سبحان اللہ نکل جاتا ہے، یا ہمارے دل، یعنی آپ سمجھ لیجیے ایک جھومنے لگتا ہے، یہ نفس مطمئنہ کا کام ہے کہ نفس مطمئنہ ہم کو شاباشی دیتا رہتا ہے کہ کیا بات ہے، کیا اچھی چیز تو نے سنی ہے، کیا فضائل امیر المومنین تو نے اچھا کام کیا جو تو نے سن لیا ہے۔ جبکہ فضائل امیر المومنین کے بارے میں خود رسول اللہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ امیر المومنین کے فضائل وہ ہیں، ممن استمع فضیلۃ من فضائلہ، اور جس آدمی نے امیر المومنین کی ایک فضیلت سن لی تو خداوند عالم اس کے کان سے کیے ہوئے گناہوں کو سب معاف کر دے گا۔ انسان کے سب سے بڑے جو گناہ ہوتے ہیں، یا زبان سے ہوتے ہیں یا کان سے ہوتے ہیں، سن سن کے آدمی کسی کی غیبت کرتا رہتا ہے، کسی کی غیبت ہم نے سن لی، کسی کا جھوٹ ہم نے سن لیا، کوئی موسیقی ہم نے سن لیا، یہ غلط آوازیں ہم نے سن لی، یہ سب چیزیں جو ہیں دراصل یہ کان سے ہو جاتے ہیں۔ یہ انسان بہت ایزیلی کان کی وجہ سے اپنا راستہ گم کر لیتا ہے۔ تو پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے امیر المومنین کی ایک فضیلت سن لی کان سے، یعنی غور سے سننا، یہ نہیں کہ فضائل امیر المومنین کے ہو رہے ہیں اور دھیان آدمی کا کہیں اور ہو، جس نے سن لیا امیر المومنین کی ایک فضیلت تو خداوند عالم اس کے کان سے سارے گناہ کیے ہوئے معاف کر دیتا ہے۔ یہ امیر المومنین کی فضیلت سن کر کان اتنا پاک ہو جاتا ہے کہ سارے گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں؟ جی ہاں، امیر المومنین کی محبت ہی ویطہرکم تطہیرہ ہے، دل میں اتر جائے تو قلب کو پاک کر دیتی ہے، قسمت کو پاک کر دیتی ہے، زبان پہ ہو تو زبان کو طاہر کر دیتی ہے، گناہوں سے محفوظ کر دیتی ہے، کانوں سے گزر جائے تو کانوں کو طاہر کر دیتی ہے، نفوس تک پہنچ جائے تو پھر قسمت بدل دیتی ہے۔ یہ امیر المومنین علی بن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ کی اللہم صلی علی محمد و آل محمد کی ذات گرامی اور ان کی فضیلت۔ اور تو مطلب یہ ہوا کہ ہمارے پاس چار نفس ہیں، ایک نفس عمارہ، نفس لوامہ، نفس الہامی اور نفس مطمئنہ، یہ چاروں ہمارے لیے بڑی نعمت ہیں۔ مگر خداوند عالم نے قرآن مجید میں نفس عمارہ کا تذکرہ بھی کیا ہے، نفس مطمئنہ کا بھی تذکرہ کیا ہے، اور ایک اور نفس کا بھی تذکرہ کیا ہے، یعنی ذات کا، جس طریقے سے چوتھے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا ابو حمزہ شمالی کے اندر 14 مرتبہ 14 جگہ پر لفظ نفس استعمال کیا ہے، ایک نفس ایک ذات پروردگار کے لیے، ایک ہمارے لیے،
اور بعض مفسرین اور علماء کا یہ کہنا ہے کہ نفس سے مراد ہماری روح ہے، ہماری ذات مطلب ہماری روح، وہ جو نفس، علماء علم نفسیات نے جس کا تجزیہ کیا کہ روح اور بدن کے ملاپ پر نفس پیدا ہوتا ہے، وہ اس لیے کہ قرآن مجید میں ایک اور آیت ہے جس میں ارشاد فرماتا ہے خداوند عالم، کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس موت کا مزہ چکھے گا، یہ اس لیے کہ نفس جو ہے وہ روح اور بدن کے ملاپ کی وجہ سے بنتا ہے، جب روح بدن سے نکل جاتی ہے تو روح تو زندہ رہتی ہے، بدن تو پہلے ہی سے مردہ تھا، مگر وہ جو بیچ میں نفس جو پیدا ہوا تھا بیچ میں، جو ہم خودی کہتے ہیں، وہ نفس مرتا ہے اور وہ نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہوتا ہے، تو یہ جو ہماری دنیا سے رحلت ہوتی ہے وہ ہمارے نفس کی موت ہوتی ہے، وہ حقیقت میں ہماری روح کی موت نہیں ہوتی، اس وجہ سے علماء علم نفسیات نے، اب یہ بہت لمبی بحثیں ہیں ان کو گزرنے دیتے ہیں، کہ خداوند عالم نے اسی خود ذات کے لیے کہ ہم خود، یہ نفس مراد ہم خود ہیں، ہماری ذات خود ہے، یہ آیت مباہلہ کے اندر خداوند عالم نے واضح کر دیا، جہاں پر نصارۂ نجران مباحلے کے لیے آئے تھے اور بحث و مباحثے کے لیے آئے تھے، اور جب بحث و مباحثے میں سب دلیلیں رسول اللہ نے پیش کر دی مگر وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے، تب رسول اللہ نے ارشاد فرمایا فَقُلْ تَعَالَوْ نَدْعُ أَبْنَاءَنَا، خداوند عالم نے کہا کہ ان سے کہہ دو تَعَالَوْ نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ، ہم اپنے بیٹوں کو لے کر آئیں، تم اپنے بیٹوں کو لے کر آؤ، ہم اپنے نفسوں کو، ہم اپنی عورتوں کو لے کر آئیں، تم اپنے نفس اپنی عورتوں کو لے کر آؤ، وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، اور ہم اپنے آپ کو خود ہی، یعنی ہم خود بھی آ جائیں اور تم خود اپنے والوں کو خود بھی، تم بھی آ جاؤ، یہ آیت کا ترجمہ تھا، مگر قرآن مجید نے نفس رسول کے بارے میں، یعنی ذات رسول کے بارے میں اتنی تشریح بیان کر دی کہ جس طریقے سے آیت کا نزول، آیت مباہلہ کا جیسے نزول ہوا تھا، ویسے ہی رسول اللہ نے سیٹنگ قرار دی، رسول اللہ نے ایک ہاتھ میں پہلے ابنا انا تھا تو پہلے حسن و حسین کو رکھا، پھر نساء انا تھا تو بی بی سیدہ کو رکھا، اور پھر جب انفسنا کی جگہ پر، یعنی میری خود کی ذات، ذات پیغمبر، ذات رسالت مآب، تو وہاں پر امیر المومنین کو رکھ دیا، معلوم یہ ہوا کہ امیر المومنین علی بن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، ان کو نفس رسول، ذات رسول، عین رسول، یعنی بحساب نفس رسول بیان فرمایا گیا قرآن مجید میں، ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند عالم یہ جو ہماری ذات ہے، یہ جو ہمارے نفس ہیں، ہمیں نفس عمارہ کے ان جذبات کو اللہ کی اطاعت میں موڑنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہمارے نفس لوامہ کو زندہ رکھے تاکہ ہم اس کی آواز سن سکیں کہ اگر بھول ہم سے ہو جائے تو نفس عمارہ ہمیں کریکٹ کرتا رہے، اور نفس الہامی ہمارا زندہ رہے تاکہ ہمیں دور کی خبریں اور الہامی طور پر ہدایت ہوتی رہے، اور پھر نفس مطمئنہ بھی تاکہ ہم کو اہل بیت کی سیرت پر چلنے کی طاقت عطا ہو، ہم پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں کہ ان ماہ رمضان کے آخری ایام کے اندر ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، اور امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے، اور یہ بلائیں جو ہیں ان سب کو ہم سے دور فرمائے، بحق محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین صلواتک علیہم اجمعین، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. La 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 la